السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مل کے باوجود بلند اس عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں سرکار سے. میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین نے پکارو چاہے جتنی بار میں آیا کہ ہر بات جس کا ایمان ہے وہ دائیں ہاتھ بلند کر کے دے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھ لیجیے صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. بڑا ہی مشہور و معروف کلام ہے. الہام ہے جامع تیرا, الہام ہے جامع تیرا, الہام ہے جامع تیرا, قرآن امام ہے تیرا میرے آقا, قرآن امام ہے تیرا نبی کریم. آپ کی ذات کہاں اور ہماری ذات کہاں کہ تو کو جا میں کو جا, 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 کو جا کو جا کو جا, تو کو جا میں کو جا, سمندر ہے میں بٹکی ہوئی پیاس ہو, میرا گھر ہاک پہ, ہاں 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 میرا گھر ہاک پہ اور تیری راہ گزر, ہاں میرا گھر ہاک پہ اور تیری راہ گزر, سدرۃ المنتہا سدرۃ کہ تو میرا میں انوار پاتے ہوئے میں درودوں کی دستار پاتے ہوئے قبر عشق, تو میں تیری چار سو قبر عشق, تو میں تیری چار سو, تو اثر میں
हैदरी